السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج آپ کو فیض نام کا مطلب بتایا جائے گا کہ فیض نام کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اس سے قبل آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تو چلیے بلا تاخیر شروع کرتے ہیں۔ نام ہے فیض۔ فیض نام کا مطلب ہے بہت زیادہ نفع، فائدہ، خیر و برکت۔ فیض ایک خوبصورت نام ہے، آپ اپنے بیٹے کا یہ نام رکھ سکتے ہیں اور اس نام نے کافی مقبولیت حاصل بھی کی ہے۔ اسی طرح کسی بھی نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس نام کا مطلب ضرور بتائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، السلام علیکم۔